اپوزیشن رہنما اور نون لیگ کے سربراہ شہباز شریف کا کہنا ہے کہ کارکنان کی دعائیں وہ اثر رکھتی ہیں جو کسی دوا میں نہیں. نواز شریف صحت مند ہو کر وطن واپس لوٹیں گے. سابق وزیراعظم میاں محمد نواز شریف کی لندن روانگی سے قبل اپنے پیغام میں نون لیگ کے سربراہ اور اپوزیشن رہنما شہباز شریف کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے پاکستان کی دل سے خدمت اور عوام سے محبت کی ہے. عوام سے اپیل کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آج نواز شریف کو قوم کی دعاؤں کی ضرورت ہے. عوام نواز شریف کی صحت کے لیے دعا کریں. آپ کی دعائیں وہ اثر رکھتی ہیں جو کسی دوا میں نہیں. انہوں نے کہا کہ نواز شریف صحت مند ہو کر واپس لوٹیں گے. آپ کی دعاؤں سے نواز شریف جلد روبہ صحت ہوں گے. واپسی پر قوم اور کارکنان نواز شریف کا شاندار استقبال کریں گے.